بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. دوستو اگر آپ نے کوئی خواب دیکھا ہے اور خواب میں آپ نے دیکھا ہے کہ آپ کے گلے میں کھانا یا کوئی چیز پھنس جاتی ہے تو آئیے اس خواب کی تعبیر معلوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. خواب نامہ یوسفی میں حضرت مولانا قاری رمضان صاحب لکھتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے خواب میں گلے میں کسی چیز کو کھانے والی کسی چیز کو پھنستے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تین طرح کی تعبیر ہوتی ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اول بیماری آئے، دوم موت واقع ہو، اور سوم سخت تکلیف اٹھائے. دوستو اگر آپ نے کوئی اچھا خواب دیکھا ہے اللہ کا شکر ادا کیجئے، برا یا ڈراؤنا خواب دیکھا ہے اللہ کے حضور توبہ استغفار کیجئے، دعاؤں کا اہتمام کیجئے. ملیں گے اگلی کسی ویڈیو میں. اللہ حافظ.